بلا رو میخوره، چار بلا میباره، با اون نسیمی که داره عطر گل یار. آقا مولی میدونه این دل دیوونه. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اذان محترم، عقل مند شیعوں سے چند سوال کے عنوان سے آپ کے سامنے پھر حاضر خدمت ہیں توصیف الرحمن. اکثر کسب بیانی سے، چلاکی سے اور خیانت سے کام لیتے ہوئے ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں جس کا نہ پاؤں ہوتے ہیں نہ کوئی سرا ہوتا ہے، اور نہ ہی کوئی ایسے ریفرنس دیتے ہیں. اگر دو چار ریفرنس دیے بھی کبھی دیے ہیں وہ آپ کے سامنے کبھی لائیں گے، وہ تو غلط دیے ہیں. کتابوں کے جو جلد اور والا جات وہ غلط دیتا ہے، اور مقصد صرف یہی ہے تکفیریت کو پھیلانا. سعودی عرب میں بیٹھ کے پاکستان میں فرقہ واریت کی ہوا کو گرم رکھنا، اور پاکستان کی عدم استحکام کی کوشش کرنا، جو کہ امریکہ اسرائیل کا ایجنڈا ہے. امریکہ اسرائیل کے ایجنڈے پہ مل کے یہ کام کر رہا ہے. کام تو وہاں پہ کر رہا ہے، لیکن اس کے اثرات پاکستان میں وقتاً فوقتاً رونما ہوتے رہتے ہیں. ابھی انہوں نے کہا کہ ایک جیسے محرم آتا ہے ایک کالی پگڑی والا بابا. سب سے پہلے بات تو کالی پگڑی نہیں ہمارے ہوتی، ہمارے یہاں کالا امامہ ہوتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہننا سنت ہے، اور ہمارے یہاں جو کالا امامہ پہنتے ہیں وہ سادات کے لیے خاص ہے، کیونکہ کالا امامہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا، جس کے میں آپ کو حوالہ بھی دیتا چلوں. کتاب کا نام ہے مدارج النبوہ، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 1031. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحاب نامی ایک امامہ تھا، اس کا رنگ کالا تھا. پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ پگڑی کہہ رہا ہے، پگڑی ہم لوگ نہیں باندھتے، ہم باندھتے امامہ. امامہ ہوتا ہے کالا، سادات کا یہ نشانی ہے، اور کالا امامہ پہننا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور سیرت سے ملتا ہے. پہلا جواب تو یہ ہو گیا. پھر آگے وہ لکھتے ہیں کہ وہ کالا کالی پگڑی پہلے ہوئے مولوی صاحب بابا جی. اب وہ پتہ نہیں کون سا بابا جی ان کے، وہ کہا بابا جی تو ہمیں دکھائیں، جبکہ آپ نے سینکڑوں اپنے کلپ بناتے ہیں، وہ تقریباً چیزیں سامنے لے کے آتے ہیں، وہ کالا بابا دکھائیں جی، ان کے بات سنائیں، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. کفار اور مرتد تھے سوائے چند ایک کے. مجال ذکر حسین میں پگڑی پہنے ہوئے، کالی پگڑی پہنے ہوئے بابا یہ آوازیں لگاتے ہیں. اب ہم عقل مند لوگوں سے سوال کرتے ہیں. جی وہ کہتے ہیں جی یہ کالی پگڑی پہنے ہوئے اس وہ بابا کہتا ہے کہ اصحاب پیغمبر میں سے اکثر صحابی مرتد ہو گئے تھے اور منافق تھے. عزیزان محترم، یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے. صحابی منافق نہیں ہوتا، صحابہ کے لباس میں منافقین ہوتے ہیں. غور کریں آپ، صحابی کی تعریف کیا ہے؟ کہ جس نے اپنی ماضی کی زندگی چھوڑی، وہ جس نے کیسی بھی گزاری ہے، بتوں کو سجدہ کیا، آتش کو کیا، چاند سورج کو کیا، جو کیا، وہ پیچھے کی ماضی کی زندگی لے، جیسی ماضی کی زندگی چھوڑی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاکیزہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی کلمہ پڑھا، اور اس پہ کار بند رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی، تعلیمات محمد و آل محمد، تعلیمات ختم مرتبت پر قائم رکھے، اور ان کا خاتمہ بالخیر ہوا. وہ ہے صاحب ایمان. صحابی اس کے ایمان میں جو بھی شک کرے گا، اس کا اپنا ایمان خطرے میں جا سکتا ہے، لیکن صحابی کا ایمان مستقیم ہے، قائم و دائم ہے اپنے ایمان پر. ہم کسی صحابی کو نہ مرتد کہتے ہیں، نہ ہی ہم کسی صحابی کو منافق کہتے ہیں. ہاں صحابہ کے لبادے میں بہت سارے منافقین ہیں، اس کا ہم اعلان کرتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ تھے جو بظاہر لوگوں کو صحابہ نظر، لیکن وہ منافقین تھے. اور رسول پاک اللہ خود فرماتے ہیں کہ اے رسول تو نہیں جانتا ان کو، میں جانتا ہوں. یہ صحابیت کے لبادے میں السابقون الاولون کی آیت کا جو آخری حصہ پڑھو گے، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اے میرے پیارے حبیب، آپ نہیں جانتے جتنا بہتر میں جانتا ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آس پاس اتنے منافقین ہو گئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن میں پوری منافقون کی صورت اتار دی ہے. یہ یاد رہے، صحابیت کے لبادے میں کوئی منافق ہو سکتا ہے، صحابی منافق نہیں. صحابی تو صاحب ایمان ہوتے ہیں، مسلمان ہیں، اور جتنے بھی صحابہ صاحب ایمان ہیں، مسلمان ہیں، وہ ہمارے محسن ہیں، انہی کے وسیلے سے اسلام پہنچا ہے، انہی کے وسیلے سے فضائل علی، فضائل امام حسن حسین، فضائل اہل بیت ملے ہیں. صحابہ ہی کے وسیلے سے ہمیں قرآن ملا ہے، صحابہ ہی کے وسیلے سے محمد و آل محمد کی عظمتیں ہمیں ملی ہیں، جس پہ ہمیں ناز ہے. جتنے بھی علی کے فضائل ہیں، ہر فضائل کا کوئی نہ کوئی راوی جو بھی ملے گا وہ صحابی ہوگا.
और उस सहाबी को हमारा सलाम है, साहिबान ईमान को सहाबी कहते हैं। सहाबियत के लवादे में अगर कोई मुनाफा कहा जाए तो वो सहाबी नहीं होता, वो तो मुनाफिक होता है। सहाबी सहाबी होता है, सहाबी गुलामान रसूल है, हम गुलामान रसूल के भी गुलाम है। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन।